چودھری شجاعت حسین اور سپیکر پنجاب اسمبلی پرویز الہی کی صحافیوں سے گفتگو۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا چند عناصر نے ملک کو مزید مسائل میں پھنسا دیا ہے، آرمی چیف اور ججز کو مسلمان ہونے کے لیے کسی سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ پرویز الہی نے گفتگو میں یہ کہا، آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ چودھری شجاعت حسین اور سپیکر پنجاب اسمبلی پرویز الہی نے مشترکہ صحافیوں سے گفتگو کی، جہاں پہ دوسری باتیں سامنے آئیں۔ اس موقع پر ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ چند عناصر نے ملک کو مزید مسائل میں پھنسا دیا ہے اور آرمی چیف اور ان کے ساتھ ساتھ ججز کو مسلمان ہونے کے لیے کسی سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ ملاقات کا احوال آپ کو بتا رہے ہیں، چودھری شجاعت حسین اور سپیکر پنجاب اسمبلی پرویز الہی کی صحافیوں سے ملاقات ہوئی ہے۔ صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اس موقع پر